چیف جسٹس ثاقب نثار سپریم کورٹ لاہور رجسٹری پہنچ گئے. زلفی بخاری نااہلی کیس, 56 کمپنی سکینڈل, نندی پور پاور پروجیکٹ سمیت اہم کیسز کی سماعت کریں گے. ہائی کورٹ میں حمزہ شہباز, خواجہ برادران کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کرنے والا بینچ تحلیل ہو گیا. دو رکنی بینچ کے سربراہ جسٹس علی باقر نجفی کا بہاول پور تبادلہ, بینچ کی سربراہی جسٹس طارق عباسی کو سونپ دی گئی. آشیانہ اقبال اور رمضان شوگر مل سکینڈل کیس, نیب کی تحقیقات مکمل, روا ماہ ریفرنس دائر کرنے کی تیاریاں. آشیانہ اقبال میں شہباز شریف جبکہ رمضان شوگر مل کیس میں حمزہ اور سلمان شہباز کے خلاف ریفرنس دائر کیا جائے گا. پنجاب 56 کمپنی سکینڈل, پنجاب حکومت کے اہم اجلاس میں بڑے فیصلے. حکومت پنجاب کا 3 اہم کمپنیز کو بند کرنے کا فیصلہ. صاف پانی کی 2 کمپنیاں نارتھ اور ساؤتھ دونوں کو بند کرنے کا فیصلہ. پنجاب اسمبلی سینٹ کا ضمنی الیکشن, پی ٹی آئی نے دونوں نشستیں جیت لیں. تحریک انصاف کے ولید اقبال اور سیمی ایزدی سینیٹر منتخب ہو گئے. ولید اقبال 184 ووٹ, سعود مجید 176 ووٹ, 7 ووٹ مسترد. سیمی ایزدی 183 ووٹ لے کر کامیاب. مال بھی گیا اور بال بھی نہ رہے, مانگا منڈی میں ڈکیتی کی بڑی واردات.